अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की हमारी वीडियो अच्छा और अट्रैक्टिव थंबनेल बनाने से मुताल्लिक है। जैसा कि आपको ज़्यादातर यूट्यूबर मशवरा देते हैं कि हर वीडियो में थंबनेल ज़रूर बनाएं ताकि यूट्यूब पर आपके व्यूज़ और सब्सक्राइबर बढ़ सकें और मोनेटाइजेशन में भी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि अगर थंबनेल अच्छा बना हुआ होगा तो लोग उस पर क्लिक करने पर मजबूर हो जाएंगे। तो हम भी आपको आज ऐसा ही थंबनेल बनाना सिखा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गूगल के ब्राउज़र पे गए और हमने यहाँ लिखा थंबनेल इन उर्दू। ठीक है, हाउ टू क्रिएट थंबनेल इन उर्दू, ये आपने गूगल पे सर्च किया और इमेज पे क्लिक कर दिया। आपने हमें टूल्स में गए, साइज़ में गए और लार्ज साइज़ में देखे। ये देखें, अब आपको थंबनेल नज़र आ रहे हैं। ठीक है, मुख्तलिफ डिज़ाइन के थंबनेल आपको ये सर्च में आ गए हैं। अच्छा, अब हमें जो थंबनेल बनाना है वो इससे हटके बनाना है और ऐसा बनाना है कि लोग इस पर क्लिक करने पे मजबूर हो जाएं। तो आप सबसे पहले हमने एडोब फोटोशॉप 7 खोलना है। देखें, एडोब फोटोशॉप 7 खुल गया है हमारा। अब हम यहाँ एक साइज़ देंगे। ठीक है, ऊपर आपने 20 दिया और नीचे आपने 10 दिए, ये आपका साइज़ बन गया। ये साइज़ बिल्कुल एक्चुअल साइज़ है यूट्यूब का, जो यूट्यूब पे आप थंबनेल अपलोड करते हैं। तो जब आपने साइज़ दे दिया तो उसके बाद अब आप इसके ऊपर क्रिएशन करेंगे अपनी कि थंबनेल आपको कितना अच्छा बनाना है। तो उसके लिए आपको कलर सेलेक्ट करना है, तस्वीर। तो सबसे पहले आप इस पर तस्वीर रखेंगे। तस्वीर के लिए हम चलते हैं, कोई तस्वीर देखते हैं। तस्वीर हम यहाँ से उठा लेते हैं। ये हमने तस्वीर ली, इसे हम प्रिंट स्क्रीन मारेंगे। ठीक है, तो प्रिंट स्क्रीन मार के हम इस तस्वीर को कैप्चर कर लेंगे और इसको हमने यहाँ से बंद कर दिया फोटोशॉप में। उसके बाद कंट्रोल एन दबाया, इंटर और कंट्रोल वी। जो आपने वीडियो चलाई थी इस वीडियो में से इस तस्वीर को आपने निकाला है। अच्छा, हम इस तस्वीर को थंबनेल के लिए इस्तेमाल करने जा रहे हैं। तो ये हमने पूरी यहाँ से उठाई, फाइल बंद करी। अल्टर IFC जो होता है उससे फाइल बंद होती है, हमने वो बंद करी। हम फोटोशॉप पे आए, हमने इसको जो साइज़ दिया उस साइज़ पे हमने तस्वीर को रख के सेट करना है। ठीक है, तस्वीर के हाथ करते हैं, थोड़ी सी तस्वीर यहाँ ये आपने यहाँ रख दिया। अच्छा, अभी भी तस्वीर बड़ी हो रही है। आपका सर ऊपर से अगर आप थोड़ा सा नीचे करके रखें तस्वीर को, ठीक है। मैं ऊपर का हिस्सा छोड़ रहा हूँ, मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं यहाँ ऊपर हेडलाइन लाना चाहूँगा। मैं आपको सेलेक्ट कर रहा हूँ कि इतने हिस्से में मैं अपनी हेडलाइन लाऊंगा, जिसे आप टाइटल कहते हैं। हम यहाँ टाइटल लिखेंगे बड़ा सा। तो इस तस्वीर को मैं थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा। मैं इसको नीचे कर देता हूँ। ठीक है, और मैं इसको थोड़ा सा काट देता हूँ। ठीक है, ये तस्वीर आपकी इतनी आ रही है। बाकी कलर हमने बैकग्राउंड पे कलर चेंज कर दिया, येलो कलर दे देते हैं फ़िलहाल, बाद में हम कलर चेंज कर देंगे। अच्छा, अल्टर बैक स्पेस मारने से कलर चेंज होता है। ये जो कलर होते हैं यहाँ देख रहे हैं चेंज हो रहा है। इसकी कमांड, शॉर्ट कमांड है अल्टर बैक स्पेस। इससे आप कलर चेंज कर सकते हैं फोटोशॉप पे। अच्छा, तो ये आगे हमारा। अब हमने यहाँ पे टेक्स्ट लिखना है। वो टेक्स्ट हमने यहाँ कॉपी करके लिख के रखा हुआ है, हाउ टू क्रिएट थंबनेल इन उर्दू। यहाँ से इसको कॉपी करना है और फिर फोटोशॉप पे आके हमने इसको, ठीक है, हमने यहाँ लिख दिया। अब आप फाउंट साइज़ जो आपको सही लग रहा है, जो अच्छा लगे आप वो ले सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। ये फाउंट साइज़ मुझे सही लग रहा है, इसको हमने यहाँ से बोल्ड करना है। ये बोल्ड हो गया, थोड़ा सा और बोल्ड है। ठीक है, ये मैंने यहाँ से, अब ये थोड़ा सा साइज़ आगे पीछे हो रहा है तो इसको आपने कंट्रोल T से सिलेक्ट करा। यहाँ देखें, लेयर पे क्लिक करके काम करें। जब भी काम करें फोटोशॉप पे तो लेयर पे क्लिक करके काम करती है। मैंने सेलेक्ट करके कंट्रोल T लिया। कंट्रोल T से हम उसको साइज़ सेट करते हैं थंबनेल का। ठीक है, इसको और दबा दें, थोड़ा सा ऐसे करें नीचे, और ये साइड से हमने इसको बड़ा कर दिया, थोड़ा सा ऊपर से बड़ा कर दें ताकि, ठीक है। ये अब देखा दूसरा छोटा करके देखा, नज़ारा साफ ठीक है, दिख रहा है। अच्छा, इतने हिस्से में जो हमने जगह छोड़ी है, यहाँ पे हम कुछ दूसरा इमेज लगाएंगे। तो मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ मैं इसमें क्या लगाऊंगा। और हम यहाँ उर्दू इन पेज पे टाइप करके हम उर्दू भी लिखेंगे, तो ये इंग्लिश और उर्दू दोनों में आपको समझ आ जाएगा कि हम कैसे क्रिएट कर रहे हैं। तो ठीक है, यहाँ पर हम यूट्यूब का एक लोगो लगा देते हैं। ठीक है, तो चलिए गूगल पे आते हैं, यूट्यूब इमेज लोगो भी लेंगे तो PNG ज़रूर लें ताकि आपको रखने में आसानी हो। ये अच्छा लगा, ये हमने सेव किया एडोब पे से। ये आया, हम एक और लिया। कंट्रोल T लेके सेलेक्ट, और ये हमने इधर से हमने छोटा करके, अच्छा, इतने हिस्से पे नीचे यूट्यूब आ जाएगा और बाकी हिस्से पे ऊपर हमारा नाम आ जाएगा, या नाम अगर दोनों मिल जाएंगे, जैसे ये मैं अलग कर रहा हूँ, तो इसको अगर हम ऊपर कर देते हैं। ठीक है, अब यहाँ हम उर्दू में इन पेज में जाके टाइप करेंगे, तो हम यहाँ लिखेंगे उर्दू में थंबनेल कैसे बनाएं। ठीक है,
یہ F9 سے ہم نے سلیکٹ ہم نے یہ اردو میں یہاں ٹائپ کر کے اب ہم اسے فائل کو ایکسپورٹ کرنے جا رہے ہیں. آپ یہاں آئیں گے ان پیج پہ, فائل کے اندر آئیں, یہاں سے ایکسپورٹ پیج لکھا ہوا ہے, اس پہ کلک کریں, یا براؤزر پہ جائیں اور اس کو فائل نیم دے دیں. نیچے اس کو یاد سے کر دیجیے گا پوسٹ اسکرپٹ لازمی کیجیے گا, یہ EPS ہے. EPS اس طرح بنے گی, اگر آپ نے اس کو کلک نہیں کیا تو EPS نہیں بنے گی. ٹھیک ہے, ہم نے یہ فائل پہلے ایک فائل پڑی ہوئی, سیو ایز کرا, یس کرا, اوکے کرا اور یہ اوور رائٹ کر دیا. یہاں آ کے ہم اپنی فائل اوپن کر رہے ہیں جو ہم نے وہاں سے ان پیج سے ایکسپورٹ کری تھی, وہ یہاں پہ آ گئی ہے. اب دیکھیں ہم اس کو اوپن کر رہے ہیں. 200 CMY کے اوکے, یہ آپ نے یہاں سے کاپی کرا. ٹھیک ہے, یہاں پہ آ کے اس جگہ کو سلیکٹ کر کے یہاں پہ ہم نے پیسٹ کر دیا. یہ بن گیا آپ کا اردو میں تھم نیل. ٹھیک ہے, ابھی آ گیا. اچھا, اب ٹیکسٹ آپ کا دیکھیں بڑا ہو رہا ہے تو اس کو ذرا سا آپ نے سیٹ کرنا ہے, تھوڑا سا زیادہ نہیں کریں, خراب ہو جائے گا ورنہ. ٹھیک ہے, یہ کلر ہم نے ابھی آپ کے سامنے اب کر کے دکھاتے ہیں آپ کو, کلر ہم نے کیسے کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہم نے مارا تھا بیک گراؤنڈ پہ کلر. بیک گراؤنڈ کی لیئر سلیکٹ کر کے آلٹر بیک اسپیس سے ہم نے کلر چینج کر دیا. اب لیئر پہ کلک کریں, ایسے سلیکٹ کریں لیئر کو, DX ماریں, کمانڈ DX, آلٹر بیک اسپیس سے اس کا کلر چینج کر دیا. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا اردو میں تھم نیل کیسے بنائیں, یہ آپ کا اردو میں ٹائپ ہو گیا. اچھا, اب آپ دوبارہ پیچھے آئیں, میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ مزہ نہیں آ رہا ریڈ کلر میں. اب ہم چاہ رہے ہیں کہ ریڈ کلر اس کا کوئی اٹریکٹیو ہونا چاہیے کلر. تو ہم نے یہاں سے دیکھیں یہ فوٹو شاپ کے اندر جا کے لیا کلر, یہ جو دو کلر مل کے ایک بناتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے دیکھیں اس کے ساتھ ہمیں شفٹ کے ساتھ آپ نے ماؤس سے اس کو ایسے ڈریگ کرنا ہے نیچے. اب یہ سب ہو رہا ہے, دیکھیں آپ پوری لیئر اوپر بھی ہو رہا ہے نیچے بھی ہو رہا ہے. اب آپ نے صرف اتنے سے کرنا ہے, آپ نے صرف اتنا سب اس کو سلیکٹ کرا. یہ دیکھیں میں آپ کو کر کے دکھا رہا ہوں, یہ ٹھیک ہے, تھوڑا بڑا کر کے اتنے حصے کو سلیکٹ کر دیا. اس کے بعد شفٹ کے ساتھ جب ہم یہ ٹریک کر رہے ہیں نیچے تو کلر دیکھیں چینج ہو رہا ہے. چھوٹا کر دیکھیں اچھا لگ رہا ہے, نہیں لگ رہا ہے. آپ نے ایسے کرا, یہ دیکھیں ایسے کر کے دیکھیں, اس لیے ہم اس کو اتنا کر رہے ہیں. دیکھیں آپ, ٹھیک ہے, سیٹ ہو گیا. اور بھی دیکھیں لائنیں یہاں سے آؤٹ ہو رہی ہیں. یہ دیکھیں آپ, اس کا کیا طریقہ, اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم نے سلیکٹ کرا اس لیئر کو. ٹھیک ہے, اس کو سلیکٹ کرا ہم نے اور اس والی لیئر پہ کلک کرا اور ڈیلیٹ. اسی طرح نیچے والی لیئر پہ کلک کرا اور ڈیلیٹ. تو آپ کی پوری لیئرس کہیں سے دیکھیں آپ پورا ٹھیک لائن سیدھی ہو گئی ہے. اب آپ کو کہیں سے برا نہیں لگے. یہ آپ کا نیچے کا تھم نیل تیار ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں آپ اردو میں تھم نیل کیسے بنائیں. یہ پڑھنے میں بھی آ رہا ہے دور سے, اوپر یوٹیوب بھی آ رہا ہے بڑا بڑا, تو یہ لوگوں اچھا لگ رہا ہے. اب آپ کا رہ گیا اوپر کا ٹائٹل. اب ہم آپ کو دکھا رہے ہیں انگلش کا ٹائٹل ہم کیسے کلر چینج کر رہے ہیں. یہ بھی پروسیس ہمارا اسی طرح ہوگا جس طرح بھی آپ کو ہم نے کر کے دکھایا. کلر تھوڑا سا ہم چینج کریں گے تاکہ سیم نہ ہو, تو کلر تھوڑا سا چینج کر دیں. تو چلیں, سب سے پہلے ہم نے بیک گراؤنڈ کو سلیکٹ کریں. سب سے پہلے آپ پہلے لیئر سلیکٹ کریں. آپ کا ٹیکسٹ جو ہے آپ نے اس کا کلر چینج کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس کا ہم کلر چینج کرتے ہیں. پہلے آپ کو اس کی لیئر بنائیں, Ctrl+C Ctrl+V. یہ اب امیج کی شکل ہو گئی ہے, تو DX مار کے اس کو وائٹ کر دیں. آپ ہم وائٹ سے رکھتے ہیں کہ وائٹ جو ہے ہمیشہ اچھا لگتا ہے, اور پیچھے کلر ڈارک کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو دور سے نظر آ جائے گا. ٹھیک ہے, اب ہم یہاں سے کلر چینج کر رہے ہیں. یہاں سے ہم نے اس کا بلو کلر لے رہے ہیں, بلو, ڈارک بلو. یہ میں ڈارک بلو کر رہا ہوں, اوپر سے لائٹ نیچے سے بیک. اب دیکھیں بلو ایک بلیک, دو کلر ہوئے. ہم نے یہاں سے ایک کلر یہ لیا, پیچھے کا بیک گراؤنڈ پہ سلیکٹ کرا. ٹھیک ہے, اور اب اگر ہم کلر ماریں گے تو نیچے کی لیئر بھی ہماری خراب ہو جائے گی. تو اس کے لیے ہم اس کو سلیکٹ کریں گے اتنے حصے کو. یاد رکھیں جتنے حصے کو آپ سلیکٹ کریں گے کلر وہیں چینج ہوگا اتنا. یہ ہم نے لیا ہے, اور یہ شفٹ کے ساتھ ہی ہم اس کا چیک کر رہے ہیں. یہ دیکھیں آپ دور سے اچھا لگ رہا ہے. یہ ہم نے ڈارک کرا. ٹھیک ہے, اب دیکھیں آپ ڈارک ہوئے گا, جتنا ڈارک کلر ہوگا اتنا دور سے صاف اور اچھا دکھے گا. یہ ہمارا تھم نیل تیار ہو گیا. یہ آپ نے یہاں سے فائل بند کری. یہ دیکھیں آپ, اب آپ کو نظر آ رہا ہوگا پیچھے ہلکا ہلکا بلو کلر, وائٹ یلو کلر دکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اب آپ کو کیا کرنا ہے کہ اس لیئر کو سلیکٹ کرو, ہلکا سا اوپر کیا. ٹھیک ہے, دیکھیں آپ کیسا لگ رہا ہے. اچھا, اب تصویر جو ہماری کچھ زیادہ چوڑی ہو گئی ہے, چلیں کوئی بات نہیں, ہو گئی اب تو, ورنہ تصویر آپ جتنی چاہے رکھیں. میں تصویر کا کلر آپ کو تھوڑا لائٹ کر دوں, برائٹ کر دوں. یہ میں نے لیئر کو سلیکٹ کرا, Ctrl+I+A+C. ٹھیک ہے, اب میں اس کو لائٹ کلر چینج, یہ دیکھیں آپ دور سے جتنا چاہے وائٹ کر دیں, لیکن آپ اتنا کریں جتنا برا لگے. تصویر تھوڑی سی شارپنیس بڑھا دی, پھر Alt+I+A بھی ماریں گے نا تو کرو آ جائے گا. تو کرو سے بھی تھوڑا سا دیکھ رہے ہیں آپ شارپنیس, اس طرح ہم بڑھاتے ہیں. یہ آپ کا تھم نیل تیار ہو گیا. اب آپ اس کو قریب دور لے جا کے دیکھیں, ہاؤ ٹو کریٹ تھم نیل ان اردو, اور نیچے اردو میں دیکھیں پڑھیں اردو میں تھم نیل کیسے بنائیں. یہ دونوں چیزیں میں نے بنائی, نیچے بیچ میں یوٹیوب رکھا تاکہ لوگوں کو دکھ جائے کہ ہم یوٹیوب سے متعلق ہمارا جو ٹاپک ہے وہ یوٹیوب ہے. ٹھیک ہے, یہ میں آپ کو سیو کر رہا ہوں. یہاں کے آپ نے آلٹر Ctrl+S مارا, پھر J دبایا, اس کے بعد ٹائٹل. ٹھیک ہے, اور یہ ہم نے سیو کر دیا. یہ ہمارا تھم نیل تیار ہو گیا. اب اس تھم نیل کو ہم یوٹیوب پہ کیسے اپلوڈ کریں گے وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں.